آپ سے کچھ دیر بعد تمام شہداء کربلا کا پرسہ لینے کے لیے دو بہن بھائی بیمار کربلا مولا امام سجاد اور شہزادی سکینہ اسلام اللہ علیہ پرسہ ضرور دے کے جائیے. میں تمام ذاکرین سے ملتمس ہوں اب صرف مصائب پڑھے, اس کے بعد عقیل محسن بھائی جان سے میری گزارش ہے, امت نے دو بہن بھائیوں کو نہیں ملنے دیا, آج دو بہن بھائیوں کے مصائب پڑھے. مومنین کوئی نہ جائے, آؤ آج ہم مل کے چوتھے امام کو اور مولا امام حسین کی بیٹی کو پرسہ دیتے, تمام شہداء کربلا کا پرسہ دیتے. میں جتنے میرے مولا امام حسین بادشاہ کے ذاکر ہیں ان سے التماس ہوں کہ صرف ذکر مصائب کریں, اور پوری محل کی برآمدگی کے بعد اس بادشاہ زادی کے ساتھ تمام شہداء کربلا کے جنازے آتے ہیں. شہزادی کے نوری محل کے بعد انشاءاللہ وہ دور تقسیم کیے جائیں گے.